नमस्कार सलाम सत्रियकाल सारनी बेन बायन जामतिरन जामतिरन स्पेशल नमस्कार मासन पफन हशन नशन बेयुस्का रूत तास्त्राट सारनी चुस बहुत उन होस्ट खैर मकदम करा या तक बुद्ध गेमी मंस टपनाव चु कुछ बन करोड़पति आज याद गौरनी किस एपिसोड समझ चु असर गिन्न खतरा आमित कशीर हिंद एक लक्टे गाम पेट सोनगोबर वालो ऐस करियो सोनगोबरस वेलकम अच्छा ब्लूज लेगे खरन पक चल चल गेम स्टार्ट करी महाराजा हो मजा लागे मजे अतर कोई ना जाओ पक्यू पक्यू करो गेम स्टार्ट पक्यू सुन लो ब्रा अगर से आज ये तो रत्ती करोड़ जेना क्या खर्च हो तुम्हारे बन शीतन सासन आठ करोड़ जेना बन मैं मैंने शीत सास समझो मैं तो स्पीड मारा तातले एएसटी बीएसटी सीएसटी जीएसटी तच्चे मसा मसा बचा में वासा आ रुपए शीत सास ये ऐसा जो गलत है ये ऐसा जो गलत है ये मां करे गलत सही ते चने में बाइक की अगर गिनन छी हाजे छी गिन की छी कुछ गस दबा ए आप यू बेक प्रोड्यूसर है बेक ने पर इतने बलबो गिनन छी ठीक छ कंप्यूटर सर रवि सासस खतर गणिक सवाल सुजो इज टू इज स्क्रीन पर बात इज द कंप्यूटर से लगे मीतस अच्छा मारा या दिने फास या मकुट अनुर मोल पनो नानो देश फास कंडिक सवाल तो उसे स्क्रीन पर क्या यार मैंने बोझ नहीं मतलब ये तो ना तो इन चिया घर इनसे अगला वापस आने ये त्राट यार मैंने बोझ अच्छा बात कंडिक सवाल जो गड़नियों को वर्ल्ड वॉर कार्गो स्टार्ट तुम्हें सबसे क्या दलील वर्ल्ड वॉर जम्मू कश्मीर आर्टिकल तो सवाल चलने नहीं क्या पाया बस मोहल सिंह शो प्रोड्यूसर साहब प्रोड्यूसर साहब क्या है वन ये यार सवाल दबा ये अलाउड वर्ल्ड क्वेश्चन प्रश्न वो पे वो क्राट पांच सवाल गए पर ही दफा त्राट छो दल क्या वही कैसे पूछो सुन जवाब सर मैं सवाल पूछो ये त्राट सुन लो ब्रा शेम सवाल वोहन सासन रुपन खतरा ये क्या चित्त हुई कंप्यूटर स्क्रीन पे तारावती कित पॉइंट गो दुपट्टा आबस मंस तारावती जी को दुपट्टा दुपट्टा आब में कैसे गया आपके ऑप्शन है ए दरिया बस तरान तरान ऑप्शन बी दरिया बस वदान वदान ऑप्शन सी दरिया बस फटान फटान या ऑप्शन डी तमी सोच मोहल सुन मत रहे मैं बासान बुजन कर हा नकल कैत कर रहे नकल फिनिश फिनिश है नकल या अच्छी ना जे एंड के बोर्ड पेपर की इच्छी के बी सी पेपर क्या करो मैं नकल करो कंप्यूटर जी अमन करते तो टाइमर स्टार्ट या क्वेश्चन तुम सेकंड यूज खोली पंद्रह कंप्यूटर सर दरिया बस तरान तरान ऑप्शन ए लगा सो अथ पे कुलफ क्या छो बात ये सर तुक किन दंदर त्रा कंप्यूटर जी ऑप्शन ए सही जवाब बुजुर्ग का करो क्या बोलू मुझ चुका सर अच्छा उन्हें गॉड ने कहा था ठीक ठीक चुप इंसान सर बिजनेस थे मारा तो यूं सवाल इस तरह जेना यूं सज्जी सास रुपया यात मस चुते भोजन का बर्थ कशर बर्थ अर्थ बर्थ है स्पेट चुते एक ही सवालों के जवाब थे
یہ بات کمپیوٹر صاحب بوز گئی ان سے یہ بات سویٹی سویٹی تھائی ڈیوٹی سویٹی سویٹی تھائی ڈیوٹی گومت ماسر چھ سکاتی گلٹی کمپیوٹر صاحب پرچھو سا سوال ہے مس یہ کیا چھ سوال تو سکرین بیٹھ یہ بات کیم نفرن نیازائی چھگیو موت یہ گانا کشمیری گانا کس ویکتی نے گایا ہے تن آپشن چھ یم آپشن اے ٹپ ٹپ تاراوتی آپشن بی سنچ گوبر آپشن سی سن گوبر کی زنان آپشن ڈی کاکن جگر بڑا مشکل سوال یہ برو چھوا تو یہ بات بوز مت جا تو چھو بوز نہیں گڈ نک پھر بات اگر لائف لائن یوز کس لائف لائن چھ رہی یوز کرنی اسا کریک جیک پنسا پنسا کمیل صاحب یہ کوسچن سنتا ہے اڑ سوٹ کرت فورن جواب من سنتا ہے زو جواب زو غلط جواب گوپ کرتا بھارت اور دو آپشن کاکن جگر تو سن گوبر سن زنان باقی آپشن سی تو ڈی یم زمے باسا نہ استے میں بوڑے دلوئے میں باسا نہ اچھو جواب کاکن جگر کاکن جگر کمپیوٹر صاحب دل وت انسان سن جواب آپشن ڈی کاکن جگر سنی سو کلفستال کون دیتا میچ آپشن ڈی چھ مہارا صحیح جواب مہارا تو زینی ہوئی رپیس سجی ساس کیا کری تو یہ تین نیتن پوسن کیا کری تو مجھ سے لکٹ بوائے پونہ مز گھر انجینئر چان تمس مارا کالج فیس پی بھر تھی کروا پنس مالس کالج فیسس مز مدد نسا سسا بھر مون مول پانے تمس بچرس شراب چانس گا پس کم توت آسس بہت کن سات سوزان روپیس ثتجی پانچ بوئس شراب چانا خطر آج سن گوبر یہ گندا ست کس بن کروڑ پتی مارا وچمت چھو تہ زائت پٹ سن گبرا گیم ویٹم سوال تو تہن تریم سوال یہ زینایو تہ اخ لچ تہ شیٹ ساس روپے تچھوا تیار ان خطر بالکل کمپیوٹر صاحب سن گبر چھ تیار امس خطر سوزی ویٹم سوال گیم ہن سکرین پٹ انٹرسٹنگ اگر کشر نفرس مفتس منز اخ گاڑ چوز کرن خطر میل یمو گاڑیو مز کس گاڑ کر سو چوز بگرمو سوال ریپیٹ انگریز پٹ اگر کشمیری آدمی کو ان میں سے ایک گاڑی چوز کرنے کو ملے گی مفت میں تو وہ کون سی گاڑی چوز کریں گے اچھا میں جواب اسے پٹ انگریزی پیٹ ہے جن ہاں تو مرضی مارو تو پانی اچھا انگریزی آپشن اے آڈی اے ایٹ آپشن بی بی ایم ڈبلیو 320 ڈی آپشن سی مرسڈیز ایس کلاس یا پھر آپشن ڈی ماروتی سوزوکی ویگن آر تم سارے گاڑی ہند ماڈل واڈل چلائے اچھا پانی کی ڈرائیور اگر تھی ایسا چوز کریں گاڑی تھی کس گاڑی کریں چوز تھی تو کشر ماروتی سوزوکی ویگن آر کیا کرو ات ات کرو کلو کوشش پای کو کمپیوٹر صاحب لگائے سو آپشن ڈی ماروتی سوزوکی ویگن آر پیٹ کلف تو کنز کر دو حوال سن گوبرس کیا چوبا سکتا ہے کیا سوچتا ہے ویگن آر خطر
مرسڈیٖز ایس کلاس ؤنِو تۄہہِ سِلیٖپر کلاس، مگر تَتہِ اوس سُہ آڈی تہِ، تَتہِ اوس سُہ بی ایم ڈبلیو تہِ. بی ایم ڈبلیو کۄس گٲڑۍ گٔے؟ بی اے پَتہٕ چھُ سی یِوان، پَتہٕ چھا ڈبلیو یِوان، خبر کٔمۍ اَن پَڑن چھِ یہِ گٲڑۍ کٔرمٕژ. کمپیوٗٹر صٲب، کیٛاہ چھُ باسان سون سۄنہٕ گوٚبُر زینہِ آز رۄپیَس 7,60,000 کِنہٕ؟ یہِ جواب چھُ غلط. تۄہہِ باسیو کہِ کٲشُر چھُ چور، سُنی ویگنار. صحیح جواب چھُ آڈی اے 8. ژےٚ کوٚرُت مےٚ، ژےٚ چھُ ڈام گِنٛدان، مےٚ چھُنہٕ گِنٛدنٕے ژےٚ سۭتۍ، مےٚ دِ پونٛسہٕ پَنٕنۍ واپَس نیر. ژےٚ کَم پونٛسہٕ؟